ناظرین آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ اس وقت ہم موجود ہیں حلقہ پی پی 271 خان گڑھ میں۔ نواب زادہ منصور احمد خان جو کہ ٹکٹ ہولڈر تھے پی ٹی آئی کے، وہ کامیاب امیدوار منتخب ہوئے ہیں ایم پی اے، اور اس وقت ہم ان کے پاس موجود ہیں۔ عوام کا بڑا رش لگا ہوا ہے، عوام اس وقت منصور احمد خان صاحب کو مبارکباد پیش کرنے کے لیے ان کے پاس آ رہی ہے، بہت دور دور سے لوگ آ رہے ہیں، ان کو مبارکباد پیش کر رہے ہیں۔ یہ خبر ہم آپ کو ٹاپ نیوز ایس پی ایم چینل کے تھرو آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ اور ناظرین ایک بار پھر سے آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ حلقہ پی پی 271 میں نواب زادہ منصور احمد خان جو کہ پی ٹی آئی ٹکٹ ہولڈر تھے اور وہ کامیاب ہوئے ہیں، ایم پی اے منتخب ہوئے ہیں، اور اس وقت ہم ان کے پاس موجود ہیں اور بہت سارے لوگ ان کو مبارکباد پیش کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔